پاکستان کا اچھا کبڈا ہے ایک بڑی بات میں سے جی بڑی مہربانی جناب بھٹانا صاحب دو راسل بھٹانا صاحب بہت مہربانی جناب ڈاکٹر چودھری مخصوص ہے سو سے خوش مدین اپنے جناب اللہ دیتا ہوں بڑی مہربانی جناب اپنے مکمل گروپ کی آمد سے فتح شہر کی طرف سے جناب مجھے پریشر دے گا Thank you.